عاشق چھ آہار نیام زن پتم پہار پیام در غم پیام یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ ارحم لنا ارحم لنا قصدن علمن ہند تاجدار اکنا جان بند ہے نبی مختار اکنا چھاندت بلول چھوائتلو مائتلو مار مائتلو صوفیوں کی وادی میں بلند پایا ولی کامل اور صوفی بزرگ حضرت سید حسن بلادر رومی رحمت اللہ علیہ کا سالانہ عرس عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ اس سلسلے میں شہر خاص کے راجوری کدل علاقے میں واقع ان کے آستان عالیہ پر صبح سویرے ہی قرآن خوانی، ختمات المعظمات، درود و اذکار کی روح پرور مجلس کا انعقاد ہوا اور مولود خوانی کی مجلس بھی آراستہ ہوئی، جس میں زائرین کی ایک خاصی تعداد جن میں زیادہ تر نوجوان شامل تھے نے حاضری دی اور آپ رحمت اللہ علیہ کے تئیں گلہ عقیدہ پیش کیا۔ عرس پاک کے دوران علماء دین نے حضرت اولیائی کرام کی عظمت، شان اور مرتبہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں بیان کی۔ انہوں نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہدایات اور اولیائی کرام اور بزرگان دین کی تعلیمات کو اپنی زندگیوں کا عملی حصہ بنانے سے ہی ہم موجودہ نفع نفسی کے عالم، مادیت کی وبا اور سماجی برائیوں کے انسداد کی ہم مگیر اصلاحی مہم کو نتیجہ خیز بنا سکتے ہیں۔ جو آج کی نئی جنریشن ہے وہ یہاں پہ آتے ہیں اور زیارت کرتے ہیں کیونکہ ان کو محبت، اور قرآن کہتا ہے ان اولیاء اللہ ولا خوف علیہم یحزنون، تو آپ یہاں پہ جو بھی نئی جنریشن ہے وہ ان کو یہاں پہ آتی ہے، ان درباروں میں پریزنٹ ہوتی ہے اور یہاں پہ تبرکات کی بھی نشاندہی ہو جا رہی ہے ہر نماز کے بعد۔ حضرت سید حسن بلادر رومی رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیم، سیرت، علمی اور روحانی کمالات پوری عالم انسانیت کے لیے مشعل راہ ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اسلام کی آبیاری اور اولیائی کرام کے مشن کو اجاگر کرنے کے لیے عظیم خدمات انجام دی۔ وادی کشمیر میں قدیم زمانے سے بزرگوں کے نام سے فاتح دلانے کا رواج چلا آ رہا ہے۔ یہ کوئی نہیں جانتا کہ یہ کب رائج ہوا اور اس کے پیچھے کی وجوہات کیا رہی ہیں، مگر یہ سماج میں صوفیوں کے اثرات کی دلیل ہے۔ اس خطے کے بیشتر حصوں میں کئی بزرگوں کے نام کے نیاز کا رواج ہے۔ یہ سب صوفیہ سے عقیدت کے نام پر ہی ہوتا ہے اور ان رواجوں سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی مقبولیت اور عقیدت یہاں کے سماج میں اس قدر گہری ہے کہ مخالفتوں کے طوفان اور تحریروں تقریروں کی سونامی بھی انہیں ختم کرنے میں ناکام ثابت ہوئی۔ آج یہاں پہ عرس منا جا رہا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ بہت سارے لوگ آئے ہیں، ہم جیسے ینگ جنریشن
بھی یہاں پہ آتے ہیں، ہمیں کچھ مانگنا ہو تو ہم اس سے مانگتے ہیں۔ حضرت سید حسن بلادر رومی رحمت اللہ علیہ جیسے صوفیہ نہ صرف تصوف کے علم بردار ہیں بلکہ بذات خود ایک انتہائی بلند پایا صوفی اور خدا دوست ولی کامل ہیں، جن کی پوری زندگی تصوف اور سلوک کی راہ طے کرنے میں گزری، اور ان کی ذات گرامی سے خلق خدا کو بے حد نفع اور فیض پہنچا۔ جو مجھ میں سمایا، وہ جو تجھ میں سمایا، مولا وہی وہی مایا۔ پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی لافانی تعلیمات جنہیں اولیاء کرام اور صوفیائی اعظام نے پوری دنیا میں اپنے اپنے دور میں پھیلانے کی کوششیں کی، ان پر صدق دلی سے عمل بے حد ضروری ہے۔ دین اسلام بنیادی لحاظ سے تبلیغ اور تعلیم کا دین ہے، اور تاریخ گواہ ہے کہ تبلیغ اور تعلیم کے نتیجے میں ہی یہ آفاقی دین دنیا کے بیشتر گوشوں کو منور کرنے لگا۔ اس دین میں کوئی جبر اور زور زبردستی نہیں ہے، اور اس کی تعلیمات میں تمام مذاہب اور مسالک کی عزت کرنا اور بلا امتیاز انسانیت کا احترام شامل ہے۔ ہر مذہب کے لوگ آتے ہیں، چاہے مسلم ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، سب لوگ یہاں پر فیض حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں۔ اور یہاں پر ابھی جہاں پر زیارت بھی دکھائی گئی، یہاں پر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پائے مبارک کے نقشے کا بھی دکھایا گیا، اور حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ ان کی بھی زیارت دکھائی گئی۔ یہاں پر ہم فیض حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں۔ قدمن بدارئی شان لولو، عزی محمد پان لولو۔ صوفیہ نے ہر زمانے میں عوام کے عمل، کردار اور عقائد پر گہرا اثر ڈالا۔ وادی کشمیر میں باقاعدہ صوفیانہ تعلیم پھیلانے کا سلسلہ صدیوں پہلے شروع ہوا، اور ہزاروں نہیں لاکھوں کروڑوں لوگ مشرف با اسلام ہوئے۔ سرگ چہوران اس تمنا اس چن وچ موت محمد زا۔ علم و معرفت کی یہ شعائیں کشمیر کے کوہساروں پر پڑی۔ کشمیر کی سرزمین اولیاء اور صوفیہ کے حوالے سے بہت سمراور رہی ہے۔ یہاں ہر دور میں ایسے بندگان خدا موجود رہے ہیں جنہوں نے تصوف کی تعلیم و تبلیغ کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں معرفت و ہدایت کے چراغ روشن کیے، اور دینی محبت شاکہ کے ذریعے سے پورے کشمیر کو اسلام کی ابدی رفتوں سے روشناس کرایا۔ محشرن مادان کو بیابان آتھ ویت وہ تم پکان شام۔ جدید کشمیر میں آج قوم کی حیثیت سے مسلمانوں کا تشخص تصوف یا صوفیت کا مرہون منت ہے۔ روحانیت اور رواداری پر مبنی صوفی روایت، جس کا آغاز اسلام کے ابتدائی دور سے ہی ہو گیا تھا، اس کی وجہ سے کشمیر معاشرے میں صدیوں سے مذہبی، سماجی اور ثقافتی ہم آہنگی قائم ہے۔ سوئی تریس آئسے بان لولو، عزی محمد پان لولو۔ حساب ہے نئی دانس دانس کرودنو مسلمانس پزے، حساب ہے نئی دانس دانس کرودنو مسلمانس پزے،
قیامت کے روز دانے دانے کا حساب لیا جائے گا۔ ایسے حالات میں مسلمان کو زیب نہیں دیتا کہ وہ غرور کرے۔ محمود کر تو سو وقت یاد یہ لہوائی تھی تو رک۔